डियर स्टूडेंट्स, आज हम फिर से पढ़ेंगे हेरिडिटी के बारे में। आपको पता है कि हमने कल भी पढ़ा था पिछले लेसन में हेरिडिटी क्या होती है, वेरिएशंस क्या होती है। तो जब हमने वेरिएशंस पढ़े थे उसमें हमने दो चीज़ें पढ़ी, एक तो सोमेटिक वेरिएशन, एक तो जर्मिनल वेरिएशन। सोमेटिक वेरिएशन हमने बोला था कि वो वेरिएशन है जो बाहर की सेलों पर फ़र्क आती है, तब्दीली आती है, उसको बोलते हैं सोमेटिक वेरिएशन। जैसे कि हमने बोला था कि अगर हम मसल्स को बढ़ाएंगे, ये सोमेटिक वेरिएशन है। चेंज लाएंगे मसल्स में, या बियर्ड रखेंगे, या और कोई मॉस्टैचेस रखेंगे, ये जो हमने तब्दीली लाई खुद में, ये है सोमेटिक वेरिएशन। जर्मिनल वेरिएशन वो वेरिएशन होती थी, वो वेरिएशन है जिसमें उन सेलों पर असर पड़ता है जिन सेलों से कोई चीज़ हेरिडिटी में जाता है, जो अगले वाली नस्लों में वो चीज़ फिर दिखेगी। जो एक पेरेंट को तब्दीली आएगी वो फिर उनके बच्चों में भी अगर वो तब्दीली हमें दिखी तो उसको बोलते हैं हम जर्मिनल वेरिएशन। जर्मिनल वेरिएशंस अफेक्ट द जर्म सेल्स एंड दोज वेरिएशंस आर हेरिटेबल वेरिएशंस। तो जैसा कि हमने बोला था, हीमोफीलिया एक बीमारी है, अगर ये पेरेंट को होगी तो इसमें चांसेस रहते हैं कि उसके बच्चे को भी हो सकता है हीमोफीलिया। ब्लड ग्रुप अगर बाप का या माँ का ब्लड ग्रुप एक होता है, एक किस्म का है, तो उसके बच्चे को भी वही ब्लड ग्रुप हो सकता है। या कलर ब्लाइंडनेस है, बाल्डनेस है, आई कलर है, हेयर कलर है, ये सारे ये जो वेरिएशंस हैं अगर ये पेरेंट में आई तो उसके ऑफस्प्रिंग को भी हो सकती है एक इस किस्म की वेरिएशन या तब्दीली। तो जर्मिनल वेरिएशंस में फिर दो चीज़ें और निकलती हैं, टू टाइप्स, कंटिन्यूअस वेरिएशन और डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन। कंटिन्यूअस वेरिएशंस में भी फिर दो निकलते हैं, सबस्टेंसिव वेरिएशन और मेरिस्टिक वेरिएशन। डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन में भी फिर सबस्टेंटिव वेरिएशन और मेरिस्टिक वेरिएशन निकलती है। तो ये अगली क्लासों में आप ये स्टडी करोगे, तो इस वक्त हमें इतना नहीं पढ़ना है। तो हमने वेरिएशंस जो पढ़े थे, वेरिएशंस जो थे, हम पढ़ेंगे अब इम्पॉर्टेंस क्या है वेरिएशंस की। ये वेरिएशंस जो आते हैं एक इंडिविजुअल में, इसकी कोई अहमियत है भी या नहीं है। इसकी अहमियत है, एक ये है कि इट एनेबल एन ऑर्गेनिज्म टू अडेप्ट देमसेल्व्स टू चेंजिंग एनवायरनमेंट। ये एक ऑर्गेनिज्म को इस लायक बनाता है कि ताकि वो रह सके एक चेंजिंग एनवायरनमेंट में। अगर कशर पॉइंट वनो अख इंसान कुछ सात गो एनवायरनमेंट चेंज, तु यछन रोजन योतान सह पानस मज तब्दीली अन तोतान हेक न रोजित कह। फॉर एग्जांपल, अगर नेबरिम नफर सह ये कशीर तमिस बन ये दोहे चोट कह, तमिस ये पन पान एडाप्ट करुन, तमिस ये बत खियोन। गो तम कर पानस में चेंज, तमिस बनो सह आदत हक। यह जन ये टाइप ऑफ वेरिएशन, यह जन ये सोमेटिक वेरिएशन, ये वनो यह हसा तन खतर यूजफुल, ताकि सह गो एडाप्ट सनिस एनवायरनमेंटस मज। या कह रोजान गर्म इलाकस मज, अगर सह कुछ सर्द इलाकस मज गो, तमिस पन्निस पानस मज तब्दीली आनी, तमिस ज्यादा पलव लागन, तमिस हारिश कंडीशंस बियर करन, तमिस कोल्ड बियर करन, तेली हेक सह तथ मज रूजित। अगर न सह तम चीज पानस में अडाप्ट कर कह, सह हेक न तत रूजित कह। यस अम यह तब्दीली पानस अन, अम सह हेक यह रूजित कुछ जाए, अत वनो यह हसा गई वेरिएशन अख इम्पॉर्टेंस। गो वेरिएशंस गए इन, यह जरूरी। दोयम वेरिएशंस फॉर्म द बेस ऑफ हेरिडिटी। यह जन वेरिएशंस अख गो यह एडाप्ट एन ऑर्गेनिज्म टू चेंजिंग एनवायरनमेंट, फॉर एग्जांपल, आज अगर वो आज कोविड-19 चलान, यम एंटीबॉडीज आसन कोविड खिलाफ, कोविड जन यह कोविड वायरस, अमिस खिलाफ आसनस एंटीबॉडीज कह। ये कोविड कंस मज गो, तम बनाए पानस मज
اینٹی باڈیٖز أمِس خٕلاف گوٚو یُس ہمیشہِ ییٚمہِ ساتہٕ تِمن تٔمِس کووِڈُک اِنفیکشن گژھِ تٔمِس آسن تِم اینٹی باڈیٖز رِکاگنایز کران تٔمِس وایرسس تہٕ سُہ آسہِ تٔمِس وایرسس کِل کران گوٚو یہِ کیاہ بنیو یہِ بنے ویریشن اَمہِ سۭتۍ ہیوٚک یہِ اڈاپٹ یہِ ہیوٚک دُنیاہس منٛز روٗزِتھ دوٚیِم ویریشن چھِ اِٹ فارمز بیسس آف ہیریڈیٹی جو ہماری ہیریڈیٹی ہوتی ہے اس کی یہ بیس بناتا ہے یۄس زن ہیریڈیٹی چھِ أسۍ پران ہیریڈیٹی منٛز کیاہ چھُ گژھان انسان یا کانٛہہ تہِ انمل یا آرگنزم یِم تٔمۍ سٕنٛدۍ بچہِ آسن تِم کِتھۍ آسن پلانٹس یِم زن چھِ فروٗٹس کِتھۍ آسن ویجٹیبلز کِتھۍ آسن آف سپرنگس اگر کانٛہہ انسان چھُ تٔمۍ سٕنٛدۍ بچہِ کِتھۍ آسن تِمن کۄس بٮ۪مٲرۍ ہیٚکہِ ٲسِتھ کۄس ہیٚکٮ۪کھ نہٕ ٲسِتھ کٕم یوٗزفُل ایڈوانٹیجز آسن تِمن کٕم ڈِس ایڈوانٹیجز آسن تِمن منٛز یہِ چھِ أسۍ پران ہیریڈیٹی سۭتی ہیریڈیٹی پرو أسۍ تیٚلہِ ییٚلہِ اَسہِ ویریشن چھِ تران فِکرِ ییٚلہِ اَسہِ ویریشن آو سمجھ تیٚلی چھِ پتہٕ ہٮ۪کان أسۍ ہیریڈیٹی پٔرِتھ گوٚو بیس یۄس زن ہیریڈیٹی ہٕنٛز بیس چھِ سۄ چھِ ڈِپینڈ ویریشنن پٮ۪ٹھ تھٲڈ چھُ دے فارم را مٹیٖریل فار ایولیوشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف نیو سپیشیٖز ییٚمہِ ساتہٕ ویریشنز اگر ییٚلہِ گژھان چھِ ییٚلہِ تبدیٖلی أکِس انڈیوجولس منٛز چھِ یِوان ییٚلہِ ویریشنز چھُ گژھان تِم چھِ بناوان را مٹیٖریل کمہِ خٲطرٕ ایولیوشن خٲطرٕ تیٚلی گژھِ ایولیوشن ییٚلہِ کیاہ ویریشنز آسن گٔمژٕ اگر کانٛہہ وٕچھو أسۍ نوٚوٕے سپیشیٖز نوٚوٕے ذاتھا گٔے کریٹ انوارامنٹس منٛز یہِ گژھِ تیٚلہِ ییٚلہِ تٔمِس منٛز کانٛہہ تبدیٖلی آمٕژ آسہِ ویریشنز آمژٕ آسن فار ایگزامپل کانٛہہ ؤرم سپیشیٖز چھُ اسہِ اگر کانٛہہ ؤرم چھُ ؤرم سپیشیٖز اگر یہِ اوس کھٮ۪وان لیٖوٕز یہِ اوس کھٮ۪وان لیٖوٕز یہِ اوس لیٖوٕز کھٮ۪وان أتھۍ پٮ۪ٹھ اوس یہِ پنُن گُزارٕ کران کانٛہہ ؤرم سپیشیٖز أمِس لیٖوزن کوٚر اسہِ میڈِساین یہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان وۄنۍ لیٖوٕز کھٮ۪تھ کینٛہہ أمۍ کٔر پنُن پان شفٹ اگر یہِ ایپل لیٖوٕز اوس کھٮ۪وان ایپل لیٖوٕز ایپل کُلیُک لیٖوٕز اوس کھٮ۪وان أمِس ییٚلہِ وۄنۍ میڈِسنز ٲسۍ ایپل کُلِس کوٚر میڈِسن یہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان وۄنۍ یہِ پنہٕ پٔتٕر کھٮ۪تھ کینٛہہ یہِ چھُ کِل گژھان أمۍ ؤرمن کٔر کٲم أمۍ کوٚر پنُن پان شفٹ أمۍ لوگ گژھُن کھسیٖلس کُنتھ اوٹسس کُنتھ یا ونو أسۍ أمۍ لوگ رایس پلانٹسن ہُنٛد پٔتٕر کھیٚنۍ تِمن چھِنہٕ أسۍ میڈِسن کران کینٛہہ گوٚو وۄنۍ کھیٚیہِ نہٕ یہِ زٕہٕنۍ تہِ ایپل لیٖوٕز ایپل ٹری لیٖوٕز کھیٚیہِ نہٕ یہِ زٕہٕنۍ یہِ کھیٚیہِ رایس پلانٹ لیٖوٕز گوٚو أمۍ گوٚو ایولیوشن اسہِ بنیو نوٚوٕے ؤرم سپیشیٖزا یِم زن سون دانہِ لوگ ختم کرُن گوٚو یہِ گوٚو اتھس ایولیوشن ییٚلہِ أمِس تبدیٖلی آیہِ ویریشن آیہِ تیٚلی گوٚو ایولیوشن گوٚو یہِ چھُ را مٹیٖریل کمہِ خٲطرٕ ویریشنز چھِ را مٹیٖریل پرووایڈ کران کمہِ خٲطرٕ ایولیوشنہٕ خٲطرٕ بیٚیہِ ڈیولپمنٹ آف نیو سپیشیٖز ییٚتھس ٲس اکہِ قٕسمٕچ سپیشیٖز ییٚلہِ یہِ ایپل لیٖوٕز اوس کھٮ۪وان أمِس اوس آسان گریٖن کلر تمہِ ساتہٕ فار ایگزامپل گریٖن کلر أمِس ؤرمس ییٚلہِ أمۍ لٲگۍ وۄنۍ رایس کھیوٚن أمۍ سُنٛد کلر گوٚو چینج یہِ أمِس بنیو گولڈن کلر امہِ سۭتۍ یہِ چھُ وۄنۍ گولڈن باسان اسہِ گوٚو نیو سپیشیٖز گٔے رایز یۄس زن رایس لیٖوٕز رایس پلانٹ لیٖوٕز چھِ کھٮ۪وان کلر تہِ گوٚوُس چینج گوٚو یہِ گوٚو تیٚلی ییٚلہِ أمِس منٛز ویریشن گٔے گوٚو یہِ ویریشن چھِ ترٛیٚیو چیٖزو اسہِ امپارٹنٹ اکھ چھِ یہِ اڈاپٹ کران أکِس آرگنزمس ٹُو چینجِنگ انوارامنٹ سیکنڈ ویریشنز فارم د بیسس آف ہیریڈیٹی تھٲڈ ویریشنز فارم را مٹیٖریل فار ایولیوشن اینڈ ڈیولپمنٹ آف نیو سپیشیٖز اوکے